جنت در غازی سے زیادہ تو نہیں ہے. جا رہے ہیں آپ سب ابھی. میں بلال بھائی کی پیشخانی کے لیے آیا ہوں, ذرا ماحول بنائیں. ہم نے آج ان سے درخواست کی ہے, ہم نے ان سے شعر بھی سننے ہیں, مسائل بھی سننے ہیں, فضائل بھی سننے ہیں. تو میں پیشخانی کر رہا ہوں بلال بھائی کی. آپ سب جا رہے ہیں جناب ابو الفضل کے دروازے کی طرف. آپ کی نظر. ہاں جنت در غازی سے زیادہ تو نہیں ہے. ہاں جنت در غازی سے زیادہ تو نہیں ہے. عشق یہ نقصان کا, عشق یہ نقصان کا سودا سودا تو نہیں ہے. جنت در غازی سے زیادہ تو نہیں ہے. مولا آپ کی شان میں رکھے, دعا دینے والے سے نمت رہے بلال بھائی. اور کس در کس در پہ قطاروں میں کھڑے ہیں یہ فرشتے. ایک لفظ بولتا ہوں. کس در پہ قطاروں میں کھڑے ہیں یہ پیغمبر. کس در کس در پہ قطاروں میں کھڑے ہیں یہ فرشتے. جبریل یہ عباس کا روزہ. در غازی سے زیادہ تو نہیں ہے. بلال بھائی, بھائی بلال, مولا آپ کے توفیقات میں اضافہ فرمائیں اور مزید علم و تاثیر و معرفت عطا فرمائیں. شیر عالم صاحب. ہاں شبیر نے سینے سے شبیر نے سینے سے سینے سے لگایا ہے تجھے حر. ارے شبیر شبیر نے سینے سے لگایا لگایا ہے تجھے ہر. ارے اب اور کوئی دل میں تمنا تمنا تو نہیں ہے. علی مولا علی مولا.